9 मई की जो तस्बीह है ना वो पढ़ना छोड़ दें। 9 मई का मुद्दा भी सर इन्होंने बड़ी कोशिश की हमारे ऊपर डाल दें। कल इन्होंने एक और भी सर जनरल रिटायर्ड फैज हमीद साहब की भी तस्बीह पढ़नी शुरू की है। झूठ बोल रहा है तो जाए अदालत में हमारे खिलाफ दरखास्त दे दे कि हमने गलत बयान अलफी जमा किया है। सरताज गुल साहबा को बताएं, वो गुमराह करते रहे, झूठ बोलते रहे, और लाशें भी आपने गायब की। गुमशुदा अफराद अभी तक वापस नहीं आए और आके ऐवान में डटाई से झूठ बोल रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। आज चूंकि 16 दिसंबर है, APS के शहादा के बारे में भी आज बात करनी थी। मेरा तो ये ख्याल था कि जब ये सेशन स्टार्ट होगा तो आप स्पीकर साहब, मैंने यहाँ पे एडजर्नमेंट मोशन जमा कराई और मैंने ये कहा कि चूंकि मुल्क के अंदर ऐसे सानहात, ऐसे वाक़यात हुए हैं, उसके लिए हमें ये रूटीन का एजेंडा नहीं चलाना चाहिए, और ये जिस तरह हमारे MNAs बोल रहे हैं हमें उसी के ऊपर ही बात करनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिजनेस एज यूजुअल और कौम के जो मसाइल हैं, स्पेशली चूँकि ये जो हुकूमत के अभी इस वक्त तर्जमान या मिनिस्टर चीख रहे थे, चूँकि इन्होंने सानिया मॉडल टाउन किया था, 16 घंटे इन्होंने ऑपरेशन किया था, हमला खवातीन के मुंह के ऊपर इन्हें गोलियां मारी थी, तब भी इन्होंने कहा था कि कोई वाकया नहीं हुआ था और सारे सबूत दुनिया के सामने थे। उसके बाद 26 नवंबर को स्पीकर साहब, 26 नवंबर को सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही नहीं, पूरे पाकिस्तान से लोग आए, वो निहत्ते लोग थे, और वो वहां पे डी चौक में पाकिस्तान का कौमी तराना पढ़ रहे थे। इन लोगों ने PMLN की हुकूमत है उनके ऊपर भी गोलियां चलाई। हम पूछ सिर्फ ये रहे थे कि गोली किसने चलाई है, उसके भी डिनाइल में चले गए। फिर ये APS का वाकया हुआ, हमारे बच्चों को और हमारे टीचर्स को शहीद किया गया, ये चाहते कि कोई इसके बारे में बात न करे। स्पीकर साहब, इस सानहात पे जो इन्होंने कहा ना अभी कि हम आपको डिनाइल, इन्होंने कहा कि हम आपको बताते हैं कि जी इनको तो पता ही नहीं कितने लोग हैं। मैं जरा इनको नाम पढ़ के सुनाती हूँ, ये जितने मर्जी सुमन बुकमन हो जाएं, फर्क तो इनको कोई नहीं पड़ना। मुझे पता है कि ये खैर से हुकूमत जो है 8 फरवरी को वोट चोर भी थी, इलेक्शन चोर भी थी, मैंडेट चोर भी थी, अब तो ये लाश चोर और कफन चोर भी हो गई है। ये जरा सुने स्पीकर साहब, सरदार शफीक लूंड जिसका डेरा गाजी खान से ताल्लुक शहीद हो गया, अनीस सती शहीद जिसका मरी से ताल्लुक शहीद हो गया, इमरान अब्बासी शहीद जिसका हरीपुर से ताल्लुक शहीद हो गया, मोहम्मद इलियास शहीद और अगजई जो कि कोहाट से ताल्लुक है वो शहीद हो गया, मलिक सदर अली शहीद जिसका मर्दान से ताल्लुक शहीद हो गया, मोहम्मद अली शहीद जिसका 4 सदर से ताल्लुक शहीद है, अब्दुल रशीद शहीद किला सैफुल्ला से उसका ताल्लुक सर शहीद हो गया, अहमद वली शहीद जिसका पेशीन से ताल्लुक शहीद हो गया, ताजुद्दीन शहीद 4 सदा से, अब्दुल कादिर शहीद एबटाबाद से, तारिक खान शहीद शांगला से, मुबीन मलिक शहीद जिसका ताल्लुक सर एबटाबाद से है। अब सर ये इसको डिनाई करना चाहते हैं कि जी कोई शहीद नहीं हुआ। मैंने इनको जो है ये सर, आप भी शाह हैं, हम सब मुसलमान हैं, हमारा जितना भी प्यारा कोई इस दुनिया से जब चला जाता है ना सर, हम अल्लाह के हवाले कर देते हैं। वो हमारे लिए ना बहन भाई नहीं रहता, हमने उसका जनाजा पढ़ के मुसलमान होने के नाते उसको कब्र के नीचे, मट्टी के नीचे देना होता है। सर ये तो इस कदर बेहिस हुकूमत है, इस कदर बेशरम बेहया हुकूमत है। सर सरदार शफीक खान लुढ़ के जिसका डेरा गाजी खान से ताल्लुक है, 4 दिन तक सर उसकी लाश उसके अंदर हॉस्पिटल के अंदर पड़ी रही। ये फिर डेविड लिखवाते रहे कि नहीं इसका तो एक्सीडेंट के अंदर जो है ये चला गया दुनिया से। तो सर इन्होंने तो लोगों को दफनाने भी नहीं दिया, इस कदर डिनाइल क्या आंखें बंद करके खड़े हुए हैं। सर एक एक शहीद की कहानी अगर मैं आपको बताना चाहूँ, इनको पता भी है कि नजरिया क्या होता है, इनको पता भी है कि बहादुरी क्या होती है, क्योंकि हमें तो पता है जब इनको पर मुश्किल वक्त आता है ये जूते छोड़ के लंदन भाग जाते हैं, दुबई भाग जाते हैं, जद्दा भाग जाते हैं। वो तो सर मेरा लीडर है, वो तो सर मेरा लीडर है, मेरे कारकुनान है, मेरे वर्कर हैं, जो सर यहाँ पे जात पात को छोड़ के सर नजरिए की खातिर डी चौक आए थे, डी चौक आए थे। और फिर सर इनके बेहिसी देखे हर शख्स ने सर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हर शख्स ने सर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मजाक उड़ाने के लिए, मजाक उड़ाने के लिए शहीदों को भी सर इन्होंने शक किया। मैं तो समझती हूँ तो मुसलमान कहना भी जायज नहीं है कि अंधेरे में 12 घंटे सर इन्होंने बिजली बंद करके निहत्ते लोगों के ऊपर गोलियां चलाई और आके यहाँ शेखियां मारते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं कि यहाँ तो कोई शहीद ही नहीं हुआ। हर वक्त का डिनाइल। क्या सर इन्होंने अल्लाह को मुंह नहीं दिखाना, इन्होंने वापस हलकों में नहीं जाना, इन्होंने वोट नहीं लेना, या सर हर दफा इन्होंने कार की डिग्गी में बुरका पहन के बूट पॉलिश करके इन्होंने हुकूमत लेनी है। और सर
وہ کہتے ہیں نا بڑی کہ مجھ سے پوچھتے ہو کہ کربلا کیسی تھی, جو میرے وطن کا حال ہے بس ایسی تھی. جب ہم سر کسی واقعے سے ان کو تعلق دیتے ہیں تو پھر سر ان کو مذہب یاد آ جاتا ہے, یہ پھر فتوے لگانے شروع کر دیتے ہیں. لیکن سر ہم یہاں پہ میرا لیڈر اور ہم لوگ کھڑے ہیں سر, پرسوں سے میں ان کا سر یہ ان کو میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کی ساری کرسیاں خالی, یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں چھپ جائیں گے تو ہم سے کوئی سوال نہیں کرے گا. سر سوال تو ہم ان سے کرتے رہیں گے. سوال ہمارا آج بھی یہی ہے ڈنکے کی چوٹ پہ کہ 26 نومبر کو نہتے لوگوں کے اوپر ڈی چوک میں آپ نے گولی کیوں چلائی, یہ سوال سر ہم آپ سے کرتے رہیں گے. اب سر ہم نے ان سے کہا کہ ہم آپ سے مذاکرات کرتے ہیں. اچھا سر مذاکرات پہ میں نے دیکھا ہے حکومت کا روا ہے سر, کوئی سلطان راہی بن گیا ہے, کوئی جگہ بن گیا ہے, لگتا ہے سر کوئی پنجابی فلموں کے ہیرو ہیں. سر ایسا عجیب ایٹیٹیوڈ ہے کہ اس کو تو حکومت کہنا بھی جائز نہیں ہے. میرا لیڈر سر 500 دن سے بے گناہ اس وقت جیل کے اندر کال کوٹڑی میں, اور سر میرا لیڈر جب کال کوٹڑی میں سر اس کو کسی سے ملنے نہیں دیتے, ایکسرسائز کرنے نہیں دیتے, ٹی وی دیکھنے نہیں دیتے, اخبار نہیں دیتے, سر اس کے بچوں سے اس کو بات نہیں کرنے دیتے, آئسولیشن میں سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا ہے. لیکن پھر بھی سر جب میرے لوگ میری پارٹی کے لوگ شہید ہوئے تو سر میرا لیڈر اتنا میچور ہے, میرا لیڈر اتنا بہادر جدار ہے کہ سر اس نے تو اپنی ذاتی کوئی چیز بھی آپ سے نہیں مانگی. آپ سے انہوں نے کہا کہ ہمیں پھر بھی ہم ڈائیلاگ پہ جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں, اس لیے ہم ڈائیلاگ کی انہوں نے کمیٹی بنا دی. اور ہم نے آپ کو کہا ہے سر ڈائیلاگ تو ہم ملک کے مفاد میں کریں گے, لیکن جو شہیدوں کی بات ہے اس سے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. جو آپ نے 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ چورے کیا, ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. جو میرے لیڈر سمیت بے گناہ لوگ اس وقت جیلوں کے اندر ہے سر, ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. اور سر یہ جو آپ ترمیمیں یہاں پہ کرتے رہتے ہیں, ہمارے ایم این ایز کی مائیں بہنیں بیٹیاں اغوا کر کے اپنے مفاد کی, ویسے تو سر پورے ایوان میں ہمیں کوئی منسٹر یا فارم 47 والا وزیر اعظم نظر نہیں آتا. سر جس دن کسی کے کہنے کے اوپر انہوں نے یہاں پہ شب خون مارنا ہوتا ہے ان کے اوپر تو سر تو ماشاءاللہ پھر بھیڑ بکروں کی طرح یہاں پہ سارے موجود ہوتے, لائن حاضر کر کے آنکھ کے نیچے جھکا کے سارے موجود ہوتے. تو سر جب میرے لیڈر نے ڈائیلاگ بات کی نا تو یہ تو سمجھا ہماری شاید کوئی کمزوری ہے, ہماری میچورٹی ہے. آپ شیخیاں مار رہے ہیں, آپ میچورٹی کا مظاہرہ نہیں کر رہے, ورنہ تو پبلک جو پاور ہے آج بھی ہمارے پاس ہے. اور آپ لوگوں نے دیکھا اسپیکر صاحب, اور آپ لوگوں نے دیکھا کہ کل 16 تاریخ کو پشاور کے اندر چیف منسٹر علی امین گنڈاپور نے جب تمام شہداء کے لیے وہاں پہ کلخانی رکھی, سولیڈیریٹی رکھی, تو وہ تو سر پورا جلسہ بن گیا. اس کا مطلب ہے کہ جب چاہیں جیسے چاہیں میرا لیڈر جب آواز دے گا ہر روز اس کے کہنے کے اوپر عمران خان کا نام لیتے ہوئے پاکستان کا جھنڈا لہراتے ہوئے انشاءاللہ لوگ بار بار عمران خان کے کہنے کے اوپر نکلیں گے. اب سر میری صرف 2-3 ڈیمانڈ ہیں ان سے. سر میری ان سے ایک ڈیمانڈ یہ ہے کہ سر 9 مئی کی جو تسبیح ہے نا وہ پڑھنا چھوڑ دیں. ہر روز سر تسبیح پڑھتے 9 مئی کی, 9 مئی کا مدعا بھی سر انہوں نے بڑی کوشش کی ہمارے اوپر ڈال دیں. سر اس کا جو جس کو سزا دینی تھی آپ نے دے دی, اور بے گناہ لوگوں کو آپ نے ابھی تک جیل میں رکھا ہوا ہے. آج کل انہوں نے ایک اور بھی سر جنرل ریٹائرڈ فیض حمید صاحب کی بھی تسبیح پڑھنی شروع کی ہے. لیکن سر ہم ہر بار سرخرو ہو کے نکلیں گے. ایک تو سر یہ کہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری ہمیں چاہیے, دوسرا سر ہمیں 26 نومبر کی جوڈیشل انکوائری چاہیے, کیونکہ سر آپ نے نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائی ہیں, آپ نے لاشوں کو غائب کیا ہے, آپ نے جو لوگ سر مطیع اللہ جان سمیت رپورٹر جتنے بھی لوگ سر پیمز ہسپتال میں یا پولیکلینک جن ہسپتال میں جا کے سر رپورٹنگ کر رہے تھے, انہوں نے اس کے اوپر بھی مقدمے ڈال دیے. اور ابھی بھی سر ہمارے کارکنان اس وقت غائب ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ وہ کہاں ہے. تو سر میری ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو بازیاب کرایا جائے, ہمیں بتایا جائے. اور سر لاسٹ بات, چونکہ سر ان شہداء نے ہمارا نام فخر سے بلند کیا ہے, یہ شہید جمہوریت ہے, انہوں نے سر سینوں کے اوپر گولی کھائی ہے, نہتے تھے, پاکستان کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں تھا, عمران خان کا جو ہے وہ نام یہ لوگ سر اس کے نعرے لگا رہے تھے. سر شفیق خان لونڈ کی فیملی سے ڈیرہ غازی خان سے تعلق ہے. سر ان تمام لوگوں کو اس سمے سر میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتی ہوں. کیا بہادر لیڈر عمران خان کے بہادر سپاہی ہیں. آپ لوگوں نے سر جو جمہوریت کے لیے شمع روشن کی ہے, آپ کا سر تاریخ میں نام لکھا جائے گا. لیکن سر اس کا حساب سر یہ پی ایم ایل این کو فارم 47 والے وزیر اعظم کو دینا پڑے گا. اور اس کی وجہ ہے سر
اس کی وجہ ہے کہ سر یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے، یہ کرسی اگر پائیدار ہوتی تو آج یہ تمہارے پاس نہ ہوتی۔ شکریہ شکریہ، وائنڈ اپ کریں پڑے گا 10 منٹ سر لاسٹ اپنے لیڈر کے لیے کہ میرے لیڈر خان صاحب ملک کی خاطر، عوام کی خاطر آپ بے گناہ اس وقت 500 دن بے گناہ جیل کے اندر ہے، سر اس کو رہا کیا جائے۔ اگر آپ نے عمران خان کا مقابلہ کرنا ہے تو سر جداری میں کریں، بہادری میں کریں، ووٹ میں کریں، پاپولیرٹی میں کریں، ذاتیات کے اوپر مت اتریں، کیونکہ سر پہلے بھی آپ ڈوبے تھے، کل کو بھی آپ ڈوبیں گے، اور انشاءاللہ میرا لیڈر سر دوبارہ عمران خان انشاءاللہ سرخ روح ہو کے آئے گا۔ آپ کا اسپیکر صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ نے فائنل ہمیں یہ فلور دیا، لیکن سر یہ ایک پبلک ڈیبیٹ ہے، ہمیں یہاں پہ بات کرنی ہے، اپنے علاقوں کے بھی، حلقوں کے بھی، پارٹیوں کے بھی ہم نے بات کرنی ہے۔ اگر سر ہمیں بات نہیں کرنے دی جائے گی تو جس طرح سر یہ سمن بکمن ہے، جس طرح یہ رات کے اندھیرے میں حملہ آور ہوتے سیاسی کارکنان کے اوپر، تو سر پھر ہم میں اور آپ میں کسی میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا۔